الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة فمن يطع الله رسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به ولا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا اور اس سے اچھا دین کس کا ہے جو اپنا آپ اپنے اللہ کے سپرد کر لے
وهو محسن، وہی محسن ہے. واتبع ملة ابراہیم حنیفا، اور اس نے پیروی کی ہو یا وہ پیروی کرے ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی، وہ ابراہیم علیہ السلام جو یکسو اور یکرخے تھے. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اور ابراہیم علیہ السلام وہ تھے جن کو اللہ نے اپنا دوست بنایا تھا. صدق اللہ العظیم. اللہ کریم نے مجھے اور آپ کو، ہم سب کو اس دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا ہے. امتحان ہر وقت کا ہے، ہر لمحے کا ہے، ہمہ گیر بھی ہے، ہمہ جہد بھی ہے. اور یہ امتحان دراصل ایک جواب دہی پر جا کے ختم ہوگا جو اللہ کے سامنے ہم سب کو کرنی پڑے گی. اور اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے بارے میں قیامت والے دن پوچھنا ہے. انسان کو جو زندگی عطا ہوئی، انسان کو جو مواقع زندگی میں ملے، جو نعمتیں عطا ہوئیں، جو کچھ بھی ملا، ہر چیز کے بارے میں قیامت والے دن پوچھا جائے گا. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، اللہ کے انعامات اور اس کی نعمتوں کے بارے میں قیامت والے دن سوال کیا جائے. وہ سوال کیا ہوگا، اور اس سوال کے جواب میں مجھے اور آپ کو، ہم سب کو کیا کرنا ہے، اس کے بارے میں اللہ کریم نے سورہ الرحمن کے اندر ایک بات ارشاد فرمائی ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کہ لوگوں بتاؤ کہ احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ بھی کچھ ہوتا ہے. اور انسان اپنی زبان حال سے، زبان قال سے کہے یا نہ کہے، زبان حال سے ہر انسان اس بات کا جواب دیتا ہے کہ احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا. کسی شخص نے تھوڑا سا احسان کیا ہو، ہم ساری زندگی اس کے سامنے نگاہیں نہیں اٹھاتے. ہم کہتے ہیں کہ میں زیر بار ہوں، اس کا میرے اوپر احسان ہے، میں اس کے سامنے آنکھیں نہیں اٹھا سکتا. تو کیا خیال ہے اللہ کریم کے بارے میں، اور اللہ کریم کا کون سا احسان ہے؟ اللہ اکبر. یہ بات پہلے بھی کئی دفعہ عرض کی جا چکی کہ انعام دو طرح کا ہوتا ہے. ایک انعام وہ ہوتا ہے جو لینے والے کا حق ہوتا ہے، لینے والے کا استحقاق ہوتا ہے، اس نے کوئی کارکردگی دکھائی ہوتی ہے، یا کوئی ماقبل معاہدہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس کو دیا جانا ضروری ہوتا ہے. وہ ہوتا انعام ہے، لیکن اس کو عدل کہتے ہیں کہ جس کا جتنا حق بنتا ہے اس کو دے دیا جائے. یہ عدل ہے، یہ انعام ہی ہے، آپ دے رہے ہیں. لیکن آپ اس لیے نہیں دے رہے کہ آپ کوئی اپنی طرف سے کوئی چیز اس کو عطا کر رہے ہیں، آپ اس لیے دے رہے ہیں کہ اس کی کوئی کارکردگی ہے، اس کا کوئی معاہدہ ہے، اس کا کوئی حق بنتا ہے. حقدار کو حق دینا یہ انعام ہے، یہ لیکن اس کو عدل کہتے ہیں. دوسری قسم کا انعام وہ ہوتا ہے جو لینے والے کا استحقاق نہیں ہوتا، کوئی اس نے کارکردگی نہیں دکھائی ہوتی، کوئی اس کا استحقاق نہیں ہوتا، نہ کوئی ماقبل کا معاہدہ ہوتا ہے. عطا کرنے والا، دینے والا، وہ خالص اپنے فضل سے عطا کر دے بغیر کسی وجہ، وہ عطا کر دے تو ہوتا وہ بھی انعام ہے، لیکن اس کو عدل نہیں کہتے، اس کو احسان کہتے. تو ان معنوں میں جب ہم اللہ کی نعمتوں کو دیکھتے ہیں، اللہ کی کتنی نعمتیں،
اللہ کی وہ نعمتیں ہیں جس کے بارے میں اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، تم اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دو انگلی کے پوروں پہ نہیں، کیلکولیٹر پہ کیلکولیٹ کرنا شروع کر دو، کمپیوٹر کے ذمہ لگا دو کہ وہ گنے، حتیٰ کہ قیامت تک کوئی سپر کمپیوٹر بھی ایسا نہیں بن سکتا جو اللہ کی نعمتوں کو گن سکے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، تم اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کرو، یہ چیلنج ہے اللہ، تم اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دو تم قیامت تک نہیں گن سکتے۔ وہ ساری کی ساری نعمتیں جس کو ہم گن نہیں سکتے، اللہ اکبر، ہم سوچنا شروع کر دیں کہ مجھے اللہ نے کیا کچھ عطا کیا، ہر نعمت جو اللہ نے عطا کی ہے وہ اللہ کا احسان ہے، ہماری جو سانسیں چل رہی ہیں یہ اللہ کا احسان ہے، ہم جو انسان بنے ہیں یہ اللہ کا احسان ہے، وہ چاہتا تو جنگل کا بلی چوہا درندہ پیدا کر سکتا تھا، اس نے ہمیں انسان پیدا کیا، یہ کوئی معاہدہ تھوڑا تھا اللہ کے ساتھ ہمارا کہ اللہ تو نے ہمیں انسان پیدا کرنا، اس نے اپنے احسان سے ہمیں انسان پیدا کیا، ہمارے اوپر احسان فرمایا، اللہ، یہ سب اللہ کے احسان ہے، وگرنہ کوئی بھی چیز جو بنتی ہے وہ اللہ کی مرضی سے۔ جیسے ایک بات جو میں پہلے بھی کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں، حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے، ویسے تو یہ صرف اور صرف توجہ کے لیے ہے، یہ کوئی دلیل نہیں، یہ اسرائیلی روایات میں سے ایک روایت ہے، لیکن یہ توجہ کے لیے بہت اہم بات ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کتے کو دیکھا تھا، اس کو کیڑے پڑے ہوئے تھے، اور حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں یہ لکھا ہے مورخین نے اور مفسرین نے کہ ان کا اصل نام عبد الغفار تھا، تو جب انہوں نے کتے کو دیکھا تو کتے کو بھی کیڑے پڑے ہوئے تھے، ایک کتا ہو اور اس کے اوپر کیڑے پڑے ہوئے ہوں تو انسان کے دل میں نفرت تو آتی ہے، تو بس دل میں نفرت سی آئی اس سے، اللہ اکبر، تو اللہ تعالیٰ نے کتے کو زبان دے دی، تو کتا بول کے کہنے لگا کہ اللہ کے نبی، تو اگر انسان بنا ہے تو کیا تو اپنی مرضی سے بنا ہے، اور میں اگر کتا بنا ہوں تو کیا میں اپنی مرضی سے بنا، بنانے والے نے تجھے انسان بنا دیا، مجھے کتا بنا دیا، تو میرے ساتھ نفرت کر رہا، اللہ اکبر۔ کہتے ہیں کہ اس پر پھر حضرت نوح علیہ السلام اتنا روئے اور روتے رہے، بہت عرصہ روتے رہے، اس وجہ سے ان کا نام نوح یعنی نوحہ کرنے والا پڑ گیا، کہ وہ رویا کرتے تھے، یہ بات جب بھی ان کو یاد آتی تھی تو وہ یہ رویا کرتے تھے کہ ظاہر ہے میں اگر انسان ہوں اور میں اگر اللہ کا نبی ہوں تو یہ اللہ کا احسان ہے، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء من عبادہ، یہ اللہ کا فضل ہے، فضل فضل، تو اللہ فضل کرتا ہے، فضل کا مطلب ہوتا ہے زائد دینا، جس کا حق جو جتنا بنتا ہے اس سے زیادہ دینا، فضل کا مطلب ہی ہوتا ہے زیادہ دینا، لہذا یہ سب اللہ کا فضل ہے، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کا احسان ہے، جو کچھ اللہ نے عطا کیا ہے ہمیں، اگر اللہ نے انسان بنایا ہے تو ہم اپنی مرضی سے انسان نہیں بنے، یہ اللہ کا احسان ہوا ہے کہ اللہ نے ہمیں انسان بنا، اور پھر اللہ چاہتا تو کافر کے گھر پیدا کر دیتا، اس نے رحمت کی مسلمانوں کے گھر پیدا کیا، اس نے رحمت کی دین کا شعور عطا کیا، اس نے رحمت کی جو ہمیں سوچنے سمجھنے کی طاقتیں دی، صلاحیتیں دی، سب کچھ اللہ کی طرف سے جتنا کچھ عطا ہوا ہے یہ سارے کا سارا اللہ کے احسانات، یعنی کسی نعمت کو سوچ لیجیے تو اللہ کے احسانات ہیں، اور بے شمار احسانات ہیں، ان سب احسانات کے بارے میں وہ فرماتا ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، بتاؤ احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ کوئی ہوتا ہے؟ جب احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے اللہ اپنے احسانات کا بدلہ مانگتا ہے، اللہ نے تم پر احسان کیا ہے اب تم بھی احسان کرو، اللہ اکبر، تم بھی احسان کرو،
حل جزاء الاحسان الا الاحسان میں تو ایک اجمالی طور پر اور استفہامیہ انداز میں کہا کہ کیا احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ کچھ ہوتا ہے، لیکن سورہ بقرہ میں اللہ کریم نے واضح الفاظ میں فرمایا وَأَحْسِنُوا، احسان کیا کرو، ان اللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا، اللہ پیار ان سے کرتا ہے جو احسان کرنے والے. اب احسان کرنے والے ہیں کون؟ ہم نے کبھی محسن بننے کی کوشش کی؟ اللہ اکبر، کون ہوتا ہے محسن؟ میں کبھی زندگی میں محسن بننے کی کوشش کروں تاکہ اللہ مجھ سے پیار کرے، میں احسان کروں، اللہ کے بے شمار احسانات ہیں، میں اس کے بدلے میں احسان کروں، کیا چاہتا ہے اللہ مجھ سے؟ اللہ کی وہ جو ساری نعمتیں ہیں، اس کے دو پہلو، ایک پہلو تو یہ ہے کہ اللہ کی وہ جو ساری نعمتیں ہیں اس کا شکر کیا جائے، ہر نعمت کا شکر واجب ہے. اگر آپ نے شکر کر لیا تو پھر انشاءاللہ قیامت والے دن اس نعمت کے بارے میں نہیں پوچھا جائے. شکر کیا ہے؟ شکر صرف زبان سے شکر کرنا نہیں ہے، شکر عملی طور پر بھی شکر کرنا. شکر کا لفظی معنی ہوتا ہے بھر جانا، اور اصطلاح میں شکر اس بات کو کہتے ہیں، اللہ اکبر، کہ جو کچھ آپ کو عطا ہوا ہے آپ اس کے بدلے میں ان ساری صلاحیتوں کو استعمال کر کے زیادہ کارکردگی دکھائیں. جانور، اس جانور کو شاکر کہتے ہیں یا شکار کہتے ہیں جو جانور چارہ کم کھائے اور دودھ زیادہ دے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان سے یہ مطالبہ ہے کہ جتنا کچھ اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں اس کو اللہ کی مرضی کے لیے استعمال کرتے ہوئے زندگی گزار دے. یہ اگر کر دے گا تو یہ شکر ہے. عملی طور پر جو نعمت اللہ نے جس مقصد کے لیے دی ہے وہ مقصد پورا کرے، اس مقصد پر زندگی لگا دے، یہ عملی شکر ہے. اللہ نے زبان کس لیے دی ہے؟ اللہ نے اپنے ذکر کے لیے دی ہے. زبان اللہ نے بکواس کرنے کے لیے نہیں دی، زبان اللہ نے لوگوں کو غیبت کرنے کے لیے نہیں دی، زبان اللہ نے گالیاں دینے کے لیے نہیں دی، زبان لوگوں کی برائیاں کرنے کے لیے نہیں دی، اور زبان اللہ نے بری باتیں کہنے کے لیے نہیں دی، زبان تو اللہ نے اچھی باتیں کہنے کے لیے دی ہیں. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو تم میں سے اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو فلیقل خیرن او لیصمت، یا اچھی بات کہے یا پھر خاموش رہے. خاموش بھی رہ جائے گا تو کم از کم یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی تو نہیں ہوگی. کام جس لیے دیے ہیں اس سے وہی سنے جو اللہ چاہتا ہے کہ سنا جائے. بصارتیں اللہ نے عطا کی ہیں، آنکھوں سے صرف وہ دیکھا جائے جو اللہ نے حکم دیا ہے کہ دیکھا جائے، اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہو کہ نہ دیکھا جائے اس کو نہ دیکھا جائے. اگر انسان پوری زندگی جن رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے ان کو جوڑا جائے، ان کو توڑا نہ جائے، ان کے ساتھ تعلقات بہتر کیے جائیں، جو جو دائرہ بڑھتا چلا جاتا ہے انسان کی زندگی کا، جو جو نعمت اللہ نے عطا کی ہے، یہ اولاد بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ رشتے بھی اللہ کی نعمت ہے، رشتہ داریاں بھی اللہ کی نعمت ہیں، یہ محلے داریاں بھی اللہ کی نعمت ہیں، دوستیاں بھی اللہ کی نعمت ہیں، ہر چیز اللہ کی نعمت ہے، اور اس کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق استعمال کرنا یہ احسان ہے، یہ اس شکر ہے اس نعمت. لیکن صرف شکر سے بات نہیں بنتی، یہ عملی شکر ہے. اور عملی شکر کے ساتھ لفظی زبانی شکر بھی ہے. زبانی شکر تو الحمدللہ، یہ کلمہ ایک اللہ نے ایسا بنایا ہے، سبحان اللہ. زبان سے اگر یہ کلمہ ادا کر دو تو نعمت کا شکر ادا ہو جاتا ہے.
سبحان اللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل کلمت شکر الحمدللہ، بہترین کلمہ شکر جو ہے وہ الحمدللہ سبحان اللہ. اور اسی وجہ سے امام قرطبی علیہ الرحمہ نے لکھا تھا کہ جن نعمتیں بے شمار ہیں گنا نہیں جا سکتا، اور جن کو گنا نہیں جا سکتا ان کا شکر کیسے ادا ہو سکتا، گنا نہیں جا سکتا جن کو ان کا شکر کیسے ادا ہو سکتا ہے. لیکن اللہ نے ایک کلمہ ایسا بنایا ہے، اگر ساری دنیا کی نعمتیں جن کو گنا نہیں جا سکتا وہ ساری نعمتیں ایک لقمہ بنا دی جائیں، انسان اپنے منہ میں وہ لقمہ ڈال کے حلق سے نیچے اتار لے، ایک کلمہ اللہ نے ایسا بنایا ہے اگر انسان وہ کلمہ کہہ لے تو شکر ادا ہو جاتا. اور وہ کلمہ کیا ہے؟ الحمدللہ سبحان اللہ. کہہ دیجئے سب الحمدللہ. اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل الدعا بھی کہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، تم شکر کرتے جاؤ ہم تمہیں اور دیتے جائیں گے. اور یہ حمد اصل میں شکر کے جذبات ہوتے ہیں. حمد ہوتی ہی وہ تعریف ہے جس کے پیچھے شکر کا جذبہ ہو، اور شکر کا جذبہ اس کے لیے ہوتا ہے جو عطا کرنے والا ہے. لہذا عطا کرنے والا دنیا کائنات میں سوائے اللہ کے اور کوئی نہیں ہے، اس لیے حمد سوائے اللہ کے کسی اور کی نہیں ہو سکتی. مدح ہو سکتی، تعریف ہو سکتی ہے، کسی اور کی تعریف کسی بھی طرح ہو سکتی ہے، لیکن حمد سوائے اللہ کے کسی اور کی نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ عطا کرنے والی ذات وہ صرف وہ ہے. لہذا جب انسان شکر کرتا ہے تو کم از کم یہ وہ بنیادی اہلیت ہے، یہ بنیادی ضرورت ہے، یہ پری ریکوزٹ ہے کہ انسان زبانی اور عملی شکر کر لے تو قیامت والے دن یہ نعمتوں کے حساب سے بچ جائے گا. لیکن جس چیز کو اللہ پسند کرتا ہے وہ یہ نہیں ہے، جس کو پسند کرتا ہے وہ یہ کہ روز بہتر سے بہتر کرے، احسان کرے، واحسنوا، اس لیے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان. اللہ احسان کرتا ہے تم بھی احسان کرو، واحسنوا اور احسان کرو، ان اللہ یحب المحسنین، اللہ محسنین کو پسند کرتا ہے. اس کا عام معنی تو یہ ہے کہ نیکیاں کرو، اللہ تعالیٰ نیکیاں کرنے والے کو پسند کرتا ہے. اصل میں احسان یہ نہیں ہوتا، اصل میں احسان یہ ہوتا ہے کہ آپ بہتر سے بہتر کرتے جاؤ، آج جو کیا ہے اگلے دن اس سے بہتر کرنے کی کوشش کرو، اس سے اگلے دن اس سے بہتر کرنے کی کوشش کرو، اس سے اگلے دن اس سے بہتر کرنے کی کوشش. اللہ اکبر. جو محسن ہوتا ہے نا وہ تھوڑی سی نیکی کر کے اس پر تکیہ کر کے نہیں بیٹھ جاتا، وہ جتنی نیکی کرتا ہے اس کے دل میں یہ آتا ہے کہ نہیں نیکی تھوڑی ہے مجھے اور کرنی چاہیے، وہ جتنی نیکی بھی کرتا ہے وہ اس سے زیادہ بہتر کرنے کی کوشش کرتا. اللہ. اور آگے سے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. اور جو رک جاتا ہے نا، پانچ نمازیں پڑھ لی، ہم تو کسی کو کھانسنے نہیں دیتے، ہم نماز پڑھ کے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں ہم سے جائے نیک بندہ ہی کوئی دنیا کا ہے نا، حالانکہ یہ آخری درجے کا مسلمان ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی کڑیاں ایک ایک کر کے ٹوٹتی چلی جائیں گی، لتن قدن عرد اسلام عروتن عروتن، اسلام کی کڑیاں ایک ایک کر کے ٹوٹتی چلی جائیں گی. کیا مطلب؟ لوگ اسلام کی کڑیاں ایک ایک کر کے چھوڑتے چلے جائیں گے، دین سے دستبرداری اختیار کرتے چلے جائیں گے. فلم من تقضت عروا، جب بھی ایک کڑی ان کے ہاتھ سے چھوٹے گی، تشبث الناس باللتی تلیہا، لوگ اس سے نیچے والی کڑی کو پکڑ لیں گے. اولہن نقضن الحکم، جو پہلی کڑی ٹوٹے گی وہ یہ کڑی ہے کہ اللہ کی بجائے غیر اللہ کا قانون اس سرزمین پہ نافذ ہو جائے گا، تو یہ پہلی کڑی ٹوٹ گئی. اولہن نقضن الحکم وآخرہن الصلاۃ، ٹوٹتے ٹوٹتے دین سے دستبردار ہوتے ہوتے جو آخری کڑی ہے وہ نماز. لہذا جو پانچ وقت نماز پڑھتا ہے وہ سب سے آخری درجے کا مسلمان ہے. ہم اس کو سمجھتے ہیں سب سے بہتر درجے کا مسلمان، وہ آخری درجے کا مسلمان، اس سے نیچے تو اسلام ہے ہی نہیں. اگر نماز چھوڑ دی تو اس کے بعد اسلام کوئی نہیں.
اسلام سارا کا سارا نماز پڑھنے سے اوپر ہے. اللہ اکبر. لہذا روز بہتر کرے وہ محسن ہے. احسان کرنا. حضرت جبریل علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا, اللہ اکبر, کہ محسن کون ہوتا ہے؟ اخبرنی علی الاحسان. جب حضرت جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آئے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے گفتگو ہوئی تھی, چند سوالات پوچھے تھے. ان سوالات میں اخبرنی عن الایمان, اخبرنی عن الاسلام, اخبرنی عن الاحسان, اخبرنی عن الساعہ, اخبرنی عن عشراتیہ, کہ مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے, مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے, مجھے احسان کے بارے میں بتائیے, مجھے قیامت کے بارے میں بتائیے, مجھے قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بتائیے. یہ سوالات کیے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل علیہ السلام نے انسانی شکل میں آ کے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا تھا. اور جواب دینے کے بعد پھر آپ نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بھی فرمایا تھا کہ یہ جبریل تھے جو آئے تھے, اتاکم لیعلمکم دینکم, یہ تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. لہذا جس نے دین سیکھنا ہو وہ حدیث جبریل کو دیکھ لے. ایمان وہ ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, اسلام وہ ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, اور احسان بھی وہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. احسان کیا ہے؟ اللہ اکبر. فرمایا احسان یہ ہے, ان تعبد اللہ کانک تراہ, تم اللہ کی بندگی اس طرح سے کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, اگر تم اللہ کو نہیں دیکھ رہے تو پھر اللہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے. کم از کم یہ کیفیت پیدا کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا. اللہ اکبر. اب یہ جو کیفیت ہمیں بتائی گئی ہے, پہلی جو مطالبہ کیا گیا ہے, جو احسان کا سب سے پہلا مطالبہ ہے, یہ تو دوسرے درجے کا مطالبہ ہے نا, کہ اگر پہلی کیفیت بنا نہیں سکتے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تو دوسری کیفیت بنا دیجئے, کہ یعنی میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, یہ کیفیت نہیں بنا سکتے تو دوسری کیفیت تو ضرور بنائیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا. جو پہلی کیفیت ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, ان تعبد اللہ کانک تراہ, میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, یہ کیفیت بنائیے. اللہ اکبر. یہ کیفیت کیسے بنتی ہے؟ وہ اللہ جس کو دیکھا نہیں جا سکتا, خود قرآن کہتا ہے لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار, اللہ کو دیکھا نہیں جا سکتا, اللہ کو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. تو جب اللہ کو آنکھیں دیکھ نہیں سکتی, دنیا میں اللہ نے آنکھوں کے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں رکھی کہ وہ اللہ کو دیکھ سکے. اللہ. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جو شخص یہ سمجھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے. اللہ اکبر. خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحابی نے پوچھا آپ نے اللہ کو دیکھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نور انا اراہ, وہ تو اللہ کو نور ہے, روشنی ہے, میں اس کو کیسے دیکھ سکتا؟ یعنی یہ چھوٹی سی روشنی, یہ بلب جس کی کوئی نسبت نہیں ہے اللہ کے ساتھ, آپ اس کی طرف دیکھیں کتنی دیر دیکھ سکتے ہیں؟ اگر یہ تیز روشنی ہو تو اس کی طرف نہیں دیکھا جا. سورج کو دیکھ لیں, اس کی طرف دیکھا جا سکتا ہے؟ نہیں دیکھا جا سکتا, کوئی نسبت نہیں ہے, یہ ساری مخلوقات ہیں. اور جو خالق کا نور ہوگا سبحان اللہ, اور نور بھی اس کا حجاب ہے, نور اس کا حجاب ہے. تو جب نور اس کا حجاب, خود بھی نور ہے, حجاب اس کا نور ہے, اور اس کا جو حجاب نور ہے اس کو بھی دیکھا نہیں جا سکتا, آپ اگر اس کی طرف دیکھیں گے آپ کی آنکھیں چندھیا جائیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ تو نور ہے, میں اس کو کیسے دیکھ سکتا؟ تو جس کو دیکھا نہیں جا سکتا, حکم یہ ہے کہ ایسے عبادت کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے. سبحان اللہ. ناقابل حصول ٹارگٹ, ان اچیویبل ٹارگٹ,
ایک ایسا ہمیں ایسی منزل بتا دی گئی ہے کہ جس کو دنیا میں حاصل نہیں کیا جا سکتا، دنیا میں ہم اللہ کو دیکھ سکتے ہی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے، یعنی یہ ٹارگٹ دیے جانے کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ قابل حصول ٹارگٹ ہوتا تو پھر جب انسان وہ حاصل کر لیتا تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا. یعنی اگر یہ تو بہتر سے بہتر بنانا ہے نا، احسان کس چیز کا نام ہے؟ اپنے آپ کو بہتر سے بہتر بناتے جانا، اس نام کا، اس چیز کا نام احسان ہے. اور اگر احسان جو ہے اس کی منزل آ جاتی اور انسان چوٹی پر پہنچ جائے، پہاڑی کی چوٹی پر پہنچ جائے، تو پھر اگلا قدم اگر رکھے گا تو وہ تو نیچے اترے گا. لہذا یہ ایک ایسی منزل ہے جس کی طرف جب سفر شروع ہوتا ہے کہ اللہ کی طرف، میں نے اللہ کی بندگی ایسے کرنی ہے جیسے میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، کیفیت بنائی، بنی یا نہیں بنی، اگلے دن اس سے بہتر، اس سے اگلے دن اس سے بہتر، اس سے اگلے دن اس سے بہتر، بہتر سے بہتر کا سفر جاری رہتا ہے، لیکن کبھی رکتا نہیں ہے اور کبھی ڈاؤن فال نہیں آتا، درمیان میں موت آ جاتی. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اللہ کی بندگی اسی طرح کرتے رہو حتیٰ کہ درمیان میں موت آ جائے. موت تک منزل نہیں آئی، موت آ گئی. موت کے بعد برزخ ہے، برزخ کے بعد حشر ہے، حشر کے بعد سوال و جواب، وہی مسئولیت، پھر جنت اور جہنم کا فیصلہ. اللہ، اور یہ جو مسئولیت ہے نا، اگر ہم نے شکر ادا کیا ہے نعمتوں کا، عملی بھی اور قولی بھی، اگر یہ اللہ کا شکر ادا کیا ہوا ہے، تو پھر انشاءاللہ یہ جو مسئولیت ہے اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بڑی آسان ہو جائے گی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، عائشہ جس کا حساب شروع ہو گیا نا وہ پکڑا گیا. من نور کے شاہد، جس کا حساب شروع ہو گیا وہ پکڑا گیا، وہ عذاب میں مبتلا ہو گیا، یعنی وہ حساب دے ہی نہیں سکتا کوئی بات. تو اس پر اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا کہ پھر آسان حساب کا کیا مطلب ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حساب یسیرا، جو قرآن کہتا ہے یحاسب حساب یسیرا، اس کا حساب آسان کیا جائے گا. تو وہ پوچھتی ہیں پھر آسان حساب کا کیا مطلب ہے جب جس کا حساب شروع ہو گیا وہ پکڑا گیا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آسان حساب کا مطلب وہ حساب نہیں ہوگا، وہ بس پیشی سی ہوگی، سامنے پیش کیا جائے گا اور کہا جائے گا جا تجھے معاف کیا. اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے. اس کے بعد جنت جہنم کا فیصلہ، جنتی جنت میں چلے گئے، جہنمی جہنم میں چلے گئے. جب جنتی جنت میں جا کے موجے اڑا رہے ہوں گے، اللہ اکبر، حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کو آواز دی جائے گی، یا اہل الجنہ، جنتیوں بات سنو، ان لکم عند اللہ موعدا، اللہ نے تم سے ایک وعدہ کیا تھا. اللہ، یرید ان ینجزکم، اللہ نے تم سے ایک وعدہ کیا تھا، آج اللہ اپنا وہ وعدہ پورا کرنا چاہتا. جنتی حیران ہو جائیں گے، ایک دوسرے سے سوال کریں گے، اللہ سے بھی سوال کریں گے، منادی کرنے والے فرشتے سے بھی سوال کریں گے. الم تبید وجوہنا وینجنا من النار ویدخلنا الجنہ، اللہ تو نے ہمارے چہرے روشن نہیں کیے، تو نے ہمیں جہنم سے نہیں بچایا، تو نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کر دیا، اب کون سا ہی نام ہے جو پیچھے رہ گیا ہے؟ اللہ، ابھی یہ باتیں کر رہے ہوں گے، فیکشف الحجاب، تو اللہ اپنا حجاب ہٹا دیں گے. فینظرون الیہ، پھر لوگ اللہ کا دیدار کریں گے. وہ جو دیدار ہوگا، اللہ اکبر، ما آتاہم شیئا احب الیہم من النظر الیہ یا من النظر الی ربہم، جو ان کو لذت اللہ کی طرف دیدار میں آئے گی نا، جنت کی نعمتیں بھی اس کے سامنے ہیچ ہوں گی. دنیا کائنات کی کوئی نعمت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی جو لذت ان کو اللہ کے دیدار میں آئے گی.
وہاں جا کے جب سسٹم مکمل ہوگا تب جا کے یہ منزل آئے گی جو آج محسن جو ہے بہتر سے بہتر کرتا ہے تو وہ اس منزل کے لیے تیاری کرتا ہے. اللہ, لہذا سن لیجئے, کیا کریں, کتنا کر لیں تو کافی ہے, پانچ نمازیں پڑھ لیں تو کافی ہے, رشتہ داروں کو ایک کھانا کھلا لیں تو کافی ہے, ماں باپ کے سامنے ایک دفعہ سر جھکا کے بات سن لیں تو کافی ہے, کتنا کیا کر لیں تو کافی ہے, حقوق العباد پورے کرنے میں بس پورا پورا کر لیں تو کافی ہے. وہ فرماتا ہے ولا تنسبوا الفضل بینکم, آپس میں معاملہ کرتے وقت مہربانی کرنا نہ بھولا کرو, فضل کرنا نہ بھولا کرو, زائد دینا نہ بھولا کرو. دیتے وقت درجن 13 کی ہونی چاہیے, لیتے وقت 11 کی ہونی چاہیے. اگر حساب یہ رکھو گے سارے رشتوں میں, سارے معاملات میں, سارے حقوق العباد میں, فضل فضل فضل, زائد زائد دیتے جائے, یہ احسان ہے. کسی کا حق 100 روپے بنتا ہے اس کو 105 دے, کسی کا حق 1000 بنتا ہے اس کو 100 روپے زائد دے, یہ احسان ہے. بندگی کرتے وقت یوں بندگی کریں جیسے اللہ کو دیکھ رہے. لہذا روز ہر محسن وہ ہوتا ہے جو جس کی کوئی منزل نہیں ہوتی, وہ تو کوشش کرتا ہے بہتر سے بہتر بہتر سے بہتر کرتا جائے, تو پھر اصل محسن کون ہوتا ہے؟ فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ. اصل تو پھر وہ ہے جو اللہ کے ساتھ حساب نہیں کرتا کہ اللہ میں نے اتنا وقت دے دیا کافی ہے, میں نے پانچ نمازیں پڑھ لی کافی ہے, میں نے اتنا کام کر لیا کافی ہے. نہیں, وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا, اس سے اچھا دین کس کا ہوگا, مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ, جو اپنا آپ اپنے اللہ کے سپرد کر دیتا ہے, وہ ہے محسن. وَهُوَ مُحْسِن, اپنی کوئی چیز بقایا نہیں رکھتا, نہ وقت پیچھے رکھتا ہے, نہ اولاد بچا کے رکھتا ہے, نہ مال بچا کے رکھتا ہے, وہ کوئی چیز بچا کے نہیں رکھتا, وہ سارا کچھ اللہ کے سپرد کر دیتا, اپنا آپ اللہ کے سپرد کر دیتا, وہ ہوتا ہے وَهُوَ مُحْسِن, وہ ہے محسن. نہیں سمجھ آئی تو وہ فرماتا ہے وَاتَّبَعْ مِلَّةَ ابراہیم حنیفا, نہ سمجھ آئے تو ابراہیم علیہ السلام کے کردار کو دیکھ لیجئے. ابراہیم نے کیا کیا تھا, اپنی جان بھی سپرد کر دی, اپنی جان بھی قربان کر دی, اپنی اولاد بھی قربان کر دی, اپنا وطن بھی قربان کر دیا, ہر چیز قربان کی, پھر جا کے محسن بنا ہے. اور یاد رکھیے, جو ملت ابراہیمی کی پیروی کی کوشش کرے اس کو سمجھ آنی چاہیے کہ وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیم خلیلا, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے اپنا دوست بنایا تھا. ایسے نہیں دوستیاں ملتی, اپنا آپ اللہ کے سپرد کرنے سے دوستیاں ملتی. لہذا سمجھ لیجئے, احسان نام ہے کمپلیٹ سبمیشن کا, کامل وابستگی. جو شخص اللہ کے ساتھ جزوی وابستگی رکھتا ہے, اللہ بھی اس کے ساتھ جزوی تعلق رکھتا ہے, اور جو اللہ کے ساتھ کامل وابستگی رکھتا ہے پھر اللہ اس کو کامل طور پر اپنا بنا لیتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو محسن بننے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.